أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا جعلنا ما علی الارض زینة لها لنبلوهم ایہم احسن عملا. صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی، آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج یہ پروگرام نمبر 500 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور کسی خاص سیلیبریشن کا ہم ارادہ نہیں رکھتے، بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مزید اپنی کتاب کی خدمت کی اور اس کے تقاضوں پر عمل کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بہرحال 500 نمبر یہ پروگرام ہے آج ہمارا الحمدللہ، اور آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ الکہف آیات 7-12 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. کراچی کے مختلف تعلیم اداروں میں اپنی عصری تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام بصیرت القرآن میں بھی شریک ہو رہے ہیں. آئیے حسب معمول ان کو بھی پروگرام میں شامل کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ اللہ ماشاءاللہ، آج ایک نیا چہرہ نظر آ رہا ہے. جی ناظرین کرام، ہمارے تین ساتھی ہمیشہ شریک ہوتے ہیں پروگرام میں، جو درمیان میں موجود ہیں، دانیال ہیں اور اپنی انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور آج ان کا یہ ہمارے ساتھ پہلا پروگرام ہے. بات کو آگے بڑھاتے ہیں، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن کریم تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف. قرآن کریم تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، کچھ دنوں پہلے بھی آئی تھی. مراد کیا ہے؟ یا تو ہمارے لیے سفارش کرے گا، یا اللہ محفوظ رکھے خلاف شکایت کرے گا. اور بارہا یہ بات ہم نے بیان کی کہ قرآن کے حقوق ادا کرنے ہیں تاکہ یہ قرآن حکیم ہمارے حق میں سفارش کرنے والا ہو جائے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. سورۃ الکہف آیات 7-12 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، بے شک ہم نے بنایا ہے اسے جو زمین پر ہے باعث زینت، اس لیے تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ کون ان میں سے اچھا ہے عمل کے لحاظ سے، اور بے شک ہم یقیناً بنانے والے ہیں اسے جو زمین پر ہے چٹیل میدان. اے مخاطب، کیا تم سمجھتے ہو کہ غار والے اور تختی والے ہماری نشانیوں میں سے عجیب چیز تھے؟ جبکہ پناہ لی کچھ نوجوانوں نے غار میں، تو انہوں نے کہا، اے ہمارے رب، ہمیں عطا فرما اپنے پاس سے رحمت، اور مہیا فرما ہمارے لیے ہمارے اس کام میں ہدایت. پس ہم نے تھپکی دی ان کے کانوں پر غار میں گنتی کے کئی برس، پھر ہم نے بیدار کیا انہیں تاکہ ہم ظاہر کر دیں کہ ان دو جماعتوں میں سے کس نے یاد رکھی ہے وہ مدت جس تک وہ
ٹھہرے رہے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ الکہف کی آیات 7-12 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں حسب معمول ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق۔ اس حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، گزشتہ آیات میں منکرین حق کے حق کو قبول نہ کرنے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رنج کا ذکر تھا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تو تسلی دی اور یہ فرمایا کہ کیا آپ اپنی جان تک کو تلف کر دیں گے ان لوگوں کے پیچھے افسوس کرتے ہوئے، کیونکہ وہ لوگ حق کو قبول نہیں کر رہے تھے۔ اب کیا ہے؟ اب دنیا کی حقیقت کا بیان ہے جس کی محبت میں ڈوب کر لوگ حق کو فراموش کر دیتے ہیں۔ پچھلی آیات میں ان لوگوں کا ذکر تھا جو فراموش کر رہے تھے حق کو، اب بتایا جا رہا ہے وجہ کیا ہوتی ہے۔ کئی مرتبہ ایک وجہ دنیا کی محبت میں غرق اور ڈوب جانا ہے۔ اللہ ہم سب کو دنیا کی محبت کے اس فتنے سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد تعارف کی طرف چلتے، جو باتیں تفصیل سے تشریح میں بعد میں بیان کی جاتی ہیں ان کا مختصر ایک تعارف ہی پیش کیا جاتا ہے، یعنی ایک آؤٹ لائن کے طور پر تین باتیں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی بات اسکرین پر تعارف کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیے گا، دنیا کو مزین کرنے کا ایک مقصد لوگوں کی آزمائش ہے۔ دنیا کیوں بنائی اور سجائی گئی؟ آزمائش کے لیے اور امتحان کے لیے۔ اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے، زمین اور اس کی رونقیں عارضی اور فنا ہونے والی ہیں۔ یہ زمین ہمیشہ کے لیے نہیں، تو اس کی رونقیں بھی ہمیشہ کے لیے نہیں، اور یہاں رہنے والے بھی ہمیشہ کے لیے نہیں رہیں گے۔ تیسرا اور آخر نقطہ تعارف کے حوالے سے، اصحاب کہف نے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے غار میں پناہ لے لی۔ تفصیل سے واقعہ آئے گا، اور سورت کا نام بھی کیا ہے؟ سورۃ الکہف۔ ٹھیک، ناظرین کرام، اس کے بعد تجزیے کی طرف چلتے ہیں۔ تجزیے میں کیا ہوتا ہے؟ ہر آیت کا مین ٹاپک، بالکل ہر آیت کا مین ٹاپک کیا ہے اس کو ہم ڈسکشن میں لاتے ہیں۔ تجزیہ کرتے ہیں سورۃ الکہف آیات 7-12 کا۔ سب سے پہلے آیت نمبر 7، زمین کی رونق آزمائش کے لیے ہے۔ پھر آیت نمبر 8، دنیا ختم ہو جانے والی ہے۔ پھر آیت نمبر 9، یہود کی شہ پر قریش مکہ کے سوال کا جواب۔ پھر آیت نمبر 10، اصحاب کہف نے غار میں پناہ لی۔ اور اس کے بعد آخری دو آیات ہیں سورۃ الکہف آیات 11-12، اصحاب کہف کی دعا کی قبولیت اور طویل مدت کے لیے نیند، اور یہ بڑے برسوں کا معاملہ ہے، تفصیل آگے بیان ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، عرف، تعارف اور تجزیے کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت ان آیات کی تشریح کا۔ سب سے پہلے مطالعہ پیش خدمت ہے، سورۃ الکہف آیت نمبر 7۔ قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لھا لنبلوہم ایہم احسن عملا۔ ترجمہ ارشاد ہوا، بے شک ہم نے بنایا ہے اسے جو زمین پر ہے باعث زینت، اس لیے تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ کون ان میں سے اچھا ہے عمل کے لحاظ سے۔ یہ ترجمہ ہے سورہ کہف کی آیت نمبر 7 کا۔ بہت اہم بنیادی موضوع بیان ہو رہا ہے، آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود ہے، زمین پر جو کچھ ہے اسے باعث رونق اور زینت بنایا گیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں، زمین بنائی گئی، سجائی گئی، بڑی رونقیں ہیں، بڑی زینت ہے، بڑی آرائش ہے، انگریزی میں کہیں گے بڑی اٹریکشن ہے اس کے اندر، اور آدمی کھنچتا ہے اس کے اندر۔ لیکن کیا ہے اس کا اصل مقصد؟ آگے بتایا جا رہا ہے، تشریح میں لکھا ہے، مقصد انسانوں کو آزمایا جائے کہ کون دنیا کی زینت میں کھو کر اللہ سے غافل ہو جاتا ہے اور کون اللہ کی بندگی کو ترجیح دیتا ہے۔ کیوں؟ مقصد زندگی کیا ہے؟ اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی۔ سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ اللہ فرماتے ہیں تمام جنات اور انسانوں کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا گیا۔ مشہور ایک شعر ہے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ تو یہ زمین کیوں سجائی گئی؟ امتحان کے لیے۔ اللہ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں اور واضح کرنا چاہ رہے ہیں کون اس کی آرائش میں کھو کر مقصد زندگی کو فراموش کرتا ہے اور کون اللہ کی بندگی کو ترجیح دے کر عارضی زندگی کی بجائے ہمیشہ کی زندگی آخرت کی تیاری کرتا ہے۔ اگلی آیت سورۃ الکہف کی آیت نمبر 8، ارشاد ہوا، وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا۔ ترجمہ، اور بے شک ہم یقیناً بنانے والے ہیں اسے جو زمین پر ہے چٹیل میدان۔ یہ ہے آیت نمبر 8 کا ترجمہ۔ سورہ کہف کی تشریح کی طرف چلتے ہیں، پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے ہے، بالآخر دنیا کا اپنی تمام رونقوں سمیت فنا ہو جانے کا بیان۔ یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، فنا ہو جائے گا، اور خاتمے پر کیا ہوگا؟ لکھا ہے آگے، زمین کو ایک ہموار میدان میں تبدیل کر دیا جائے گا، اس کے بعد نیک و بد کو ان کے اعمال کے مطابق بدلہ دیا جائے گا۔ آج پہاڑ بھی ہیں، آج جنگلات بھی ہیں، اور آج بڑی بڑی بلڈنگیں بھی ہیں، بڑے بڑے محلات بھی ہیں، ہے نا، بڑے ٹاورز کھڑے ہوئے ہیں،
ہے نا، دبئی کے اندر، ملائیشیا کے اندر، یو ایس اے کے اندر، قرآن کہتے سارا چٹیل میدان ہو جائے گا. کیا سائنس سے یہ بات بتائی ہمیں؟ نہیں بتائی. ناظرین کرام نوٹ کیجئے، اس سورت کا ایک موضوع کیا ہے؟ دجالی فتنے کا رد، یا دجالی فتنے کا توڑ کہی حدیث کی روشنی میں، اور رد ہے مادہ پرستی کا، مٹیریلزم کا، جو کچھ دکھائی دے رہے یہ سب کچھ ہے، حالانکہ یہ اصل حقیقت نہیں ہے. اصل حقیقت تو اس کے بعد ہے. سائنس بیچاری ابھی بچی اور نابالغ ہے، بہت دور ہے. اللہ کا کلام اللہ کے علم کامل کی بنیاد پر ہمیں بتا رہا ہے کل یہ ساری زمین چٹیل میدان بنا دی جائے گی. آج جو صرف سائنس کو ہی اوتھینٹک اور الٹیمیٹ سمجھتے ہیں وہ بیچارے تو اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے، لیکن جو اللہ کے پیغمبر کی بات کو مانتے ہیں وہ تسلیم کریں گے کہ قرآن نے جو کچھ کہا وہ برحق کہا. ناظرین کرام اس کے بعد سورۃ الکہف کی آیت نمبر 9 ہے، اور تعارف میں ذکر کیا گیا تھا، یعنی سورت کے تعارف میں دو پروگرامز پہلے، کہ چار واقعات کا مطالعہ کریں گے جو مادہ پرستی کے رد اور توڑ کے لیے عطا ہوئے اس مقام پر اس سورت میں. پہلا واقعہ آ رہا ہے اصحاب کہف کا، آئیے اس کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. اگلی آیت سورہ کہف کی آیت نمبر 9، ارشاد ہوا ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. ترجمہ، اے مخاطب، کیا تم سمجھتے ہو کہ غار والے اور تختی والے ہماری نشانیوں میں سے عجیب چیز تھے؟ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 9 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں، اور ابتدائی تعارف آ رہا ہے اصحاب کہف کا. پہلی بار تشریح کے حوالے سے آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود ہے مادہ پرستی کے رد پر پہلا واقعہ اصحاب کہف کا قصہ. کل چار واقعات ہم پڑھیں گے، کتنے؟ چار. لیکن ابھی یہ واقعہ شروع ہوا، آئندہ پروگرام میں بھی جاری رہے گا، اور پھر آئندہ تین قصے مزید بھی آئیں گے. آگے چلتے ہیں. یہود کی شہ پر مشرکین کا سوال، اس پر اللہ تعالیٰ کا جواب. یہود آباد تو تھے مدینہ میں، لیکن مشرکین کے ساتھ ان کے تعلق اور روابط تھے، اور مدینہ طیبہ سے لوگ ادھر آتے بھی تھے حج عمرے کے لیے، حج عمرہ تو چل رہا تھا، تو باتیں تو پہنچ رہی تھیں. اب یہود نے چیک کروایا کہ اچھا اگر یہ رسول ہے تو ان کو یہ واقعہ تو پتا ہونے چاہیے جو صدیوں پرانے، تو انہوں نے یہ سوال کروایا کس کے ذریعے؟ مشرکین مکہ کے ذریعے. اور اللہ تعالیٰ اس پر پورا جواب عطا کر رہے ہیں اس واقعے کو بیان فرما کر، جس کا اب ہم مطالعہ شروع کر چکے ہیں. اگلا نقطۂ سائد کی تشریح میں، اصحاب کہف کے واقعے کو حیران کن سمجھنے والوں سے خطاب. صدیوں ان کو سلایا گیا، ابھی بات آگے کریں گے انشاءاللہ، اور آئندہ اگلے پروگرام میں بھی تفصیل آئے گی، اور لوگ اسی کو بہت عجیب بات سمجھ رہے ہیں، تو ان لوگوں سے خطاب ہو رہے جو اس واقعے کو بہت حیرت انگیز سمجھ رہے تھے. آگے لکھا ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہی واقعہ حیرت انگیز نہیں، بلکہ کائنات میں اللہ کی بے شمار نشانیاں موجود ہیں. کہا نا کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو ہماری نشانیوں میں سے ایک عجیب بات تھی؟ تو بات ایک ہی عجیب تھوڑی ہے کہ اصحاب کہف کا واقعہ عجیب، یونیک کے معنی میں، انہونی سی بات، ٹھیک ہے، جو عام انسانی عقل میں بات نہ آنے والی ہو، ٹھیک ہے، اور وہ اللہ کی قدرت کی علامت ہوتی ہے. تو یہ ایک ہی واقعہ تھوڑی، اللہ کی قدرت کے عجائبات تو بے شمار ہیں، ایک کا ہی ابھی ذکر ہوا چاہتا ہے. آگے مزید لکھا ہے، کہف کا لفظ آیا. کہف اس وسیع غار کو کہتے ہیں جو پہاڑ میں موجود ہوتا ہے. ویسے غار کا لفظ بھی عربی کا ہے، ہے نا، غار ثور کی طرف اشارہ سورہ توبہ میں آتا ہے، قرآن میں ذکر ہے کہ جہاں اللہ کے پیغمبر اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھے. غار بھی عربی کا لفظ ہے، لیکن کہف بڑے غار کو کہتے ہیں، وسیع غار کو کہتے ہیں جو پہاڑ کے اندر ہوتا ہے. بات واضح ہو رہی؟ غار عربی کا لفظ اور کہف عربی کا لفظ، لیکن کہف کہتے ہیں بڑے غار کو، وسیع غار کو جو پہاڑ میں موجود ہوتا ہے. اور ایک لفظ ہے رقیم کا، رقم کرنا، ہے نا، یہ چیز میں نے رقم کی، مرتب کرنا، اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. اس کے بھی دو معنی کیے گئے. لکھا ہے آگے، رقیم مراد پتھر کا وہ کتبہ ہے جس پر اصحاب کہف کے نام لکھے تھے، یا اس بستی کا نام ہے جہاں سے اصحاب کہف نے ہجرت کی. تاریخی اعتبار سے یہ علمی مباحث ہیں جس کو اہل تاریخ یا علماء بیان کرتے ہیں، ہم زیادہ ان مباحث میں نہیں جائیں گے. البتہ ایک رائے کہ ان کے حالات لکھ دیے گئے تھے کسی پتھر کے کتبے پر، وہ مراد ہے رقیم، یا وہ بستی یا علاقہ مراد ہے کہ جہاں سے اصحاب کہف نے ہجرت کی تھی. ناظرین کرام یہ آیت نمبر 9 کا مطالعہ مکمل ہوا، اور ہجرت کا ذکر آیا تو میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ بنی اسرائیل میں بھی اللہ کے رسول علیہ السلام کی ہجرت کا ذکر ہے، اور سورہ کہف میں اصحاب کہف کی ہجرت کا ذکر آیا ہے. اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ کہف کی آیت نمبر 10، اس مقام پر ارشاد ہو رہا ہے، اذ اول فتیت الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. ترجمہ پیش خدمت ہے، ارشاد ہوا،
جبکہ پناہ لی کچھ نوجوانوں نے غار میں تو انہوں نے کہا، اے ہمارے رب ہمیں عطا فرما اپنے پاس سے رحمت اور مہیا فرما ہمارے لیے اس کام میں ہدایت۔ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 10 کا، اور اصحاب کہف کی دعا کا بھی ذکر اس مقام پر آیا ہے۔ ناظرین کرام، اس دعا پر اور اس آیت پر مزید بات کریں گے تاہم آپ سے ملاقات کرنے کے وقفے کے بعد۔ امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اے خدا، تو نے مجھے سب کچھ دیا، ہے یہ میری زندگی تیری عطا، کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں، ہے لقب تیرا تو رب العالمین، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، اور سامنے کیوں گھر کے، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، وہ تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، وہ سامنے کیوں گھر کے پھیلاؤں ہاتھ، ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات۔ حضور، نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں، خطا ایسی سرکار ممکن نہیں، اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں، بنے دھرم دیوار ممکن نہیں۔ سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، اگر ان کا دیدار ممکن نہیں، عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں۔ اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں۔ حضور، حضور سبھی کو مال و زر دے دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے، میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا، جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے۔ میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم، تم محبتوں سے نواز دے۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ وقفے سے پہلے سورہ کہف کی آیت نمبر 10 کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھا گیا تھا، جہاں دعا بیان ہوئی ہے اصحاب کہف کی۔ آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، لکھا ہے، اصحاب کہف توحید پرست نوجوان تھے جنہوں نے حق کی خاطر ایک غار میں پناہ لی۔ ایک بات تو واضح ہوگی، یہ توحید پر کاربند اور کون تھے؟ نوجوان۔ فتیہ کا لفظ آیا، نوجوان تھے۔ یہاں بھی نوجوان ہی بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ، اور قرآن نوجوانوں کو بڑی ویٹیج دیتا ہے، آگے بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد اگلا نقطہ ہے تشریح میں، ان کے دور کا بادشاہ اور لوگ مشرک تھے، اور مشرکوں کے درمیان یہ لوگ تھے جہاں انہوں نے توحید کے اوپر اپنے آپ کو پیش کیا، یعنی توحید پر کاربند رہ کر اپنے آپ کو پیش کیا، اور شرک کی نفی ان لوگوں نے کی۔ بات آگے مزید آئے گی انشاءاللہ۔ لکھا ہے آگے، پناہ لیتے وقت انہوں نے اللہ تعالیٰ سے ثابت قدمی، رحمت نازل فرمانے اور صحیح رہنمائی فرمانے کی دعا کی۔ یہ بہت قیمتی بات ہے، اپنی مشکلات میں بندہ مومن کی نگاہ کس کی طرف ہو؟ اللہ کی طرف، کہ اللہ ہی ثابت قدمی عطا فرمائے، ہم تو اس قابل نہیں کہ آزمائش میں پورا اتریں، اللہ ہی ثابت قدمی عطا فرمائے۔ اللہ کی رحمت کے بغیر نیکی پر کاربند رہنا ممکن نہیں ہے، اور اللہ کی مدد ہمارے شامل حال نہ ہو تو ہدایت کے راستے پہ آگے بڑھنا ممکن نہیں۔ تو اللہ سے ثابت قدمی، رحمت نازل فرمانے اور صحیح رہنمائی فرمانے کی دعا اصحاب کہف کے حوالے سے ہمارے سامنے آئی۔ اگلی آیت، آیت نمبر 11، ارشاد ہوا، فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا، ترجمہ، پس ہم نے تھپکی دی ان کے کانوں پر غار میں گنتی کے کئی برس۔ یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 11 کا۔ تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ پہلی بات، اس حوالے سے اصحاب کہف کی دعا کی قبولیت کے طور پر ان پر لمبی مدت کے لیے نیند طاری کر دی گئی۔ دعا قبول ہوئی، اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی، اور لمبی مدت کے لیے نیند ان پر طاری کر دی گئی۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں لمبی مدت تک سلا کر وقت کے ظالم بت پرست بادشاہ سے نجات عطا فرمائی۔ انہوں نے طے کیا کہ ہم نے شرک نہیں کرنا، تو اللہ نے ایک معجزانہ انداز میں ان کی مدد فرما کر برسوں غار میں ان کو سلائے رکھ کر ان کی حفاظت فرمائی۔
ناظرین کرام, اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے سورہ کہف کی آیت نمبر 12. ارشاد ہوا, ثم بعثناہم لنعلم ای الحزبین احصا لما لبثوا امدا. ترجمہ, پھر ہم نے بیدار کیا انہیں تاکہ ہم ظاہر کر دیں کہ ان دو جماعتوں میں سے کس نے یاد رکھی ہے وہ مدت جس تک وہ ٹھہرے رہے. یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 12 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود ہے, طویل مدت تک سلانے کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے چاہا اصحاب کہف کو نیند سے بیدار کر دیا, بہت طویل مدت اس کے بعد اللہ نے ان کو بیدار کر دیا. آگے لکھا ہے ایک اور حوالے سے کہ دو گروہوں سے مراد ہے نا, ان دو جماعتوں میں سے کس نے یاد رکھا مدت کو, تو یہ دو جماعتیں دو گروہ کون ہیں, اس سے کیا مراد ہے. آگے دو باتیں لکھی گئی ہیں. پہلی بات, اصحاب کہف میں سے ہی دو گروہ ہیں, یعنی کچھ نوجوان تھے نا تو ان میں دو آ رہا ہوگی, کوئی کہہ رہا ہوگا اتنے عرصے رہے, کوئی کہہ رہا ہوگا اتنا عرصے رہے سوتے رہے. اور دوسری رائے کیا ہے, ایک گروہ سے مراد اصحاب کہف اور دوسرے سے مراد شہر والے ہیں جن کے زمانے میں اصحاب کہف جگائے گئے. ٹھیک ہے, ایک اصحاب کہف خود ایک گروہ اور ایک جس زمانے میں یہ سلا کر اٹھائے گئے اور جگائے گئے اس وقت کے لوگ, اور لوگوں میں اختلاف کیا ہو گیا کہ کتنی مدت تک یہ سوئے رہے ہیں. آگے چلتے ہیں, لکھا ہے سونے کی مدت کے تعین میں اختلاف واقع ہو گیا کہ ان کے پاس مدت معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا, رائے تھی مگر اصل مدت کا تعین کرنا اس میں کیا ہو گیا, اختلاف ہو گیا. اور اللہ نے اس پر ابھی یہاں پر کوئی بات بیان نہیں فرمائی. چنانچہ اگلا اور آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں ہے, یہاں تک اس واقعے کا مختصراً بیان تھا, اگلی آیات میں اس واقعے کی تفصیلات کا ذکر ہے. گویا ابھی ایک سمری دی گئی, ابھی ایک آؤٹ لائن دی گئی اس واقعے کی. یہ واقعہ تفصیل سے اگلی نشست میں اور اس سے اگلی نشست میں بھی آئے گا انشاءاللہ تعالی. یہ بھی قرآن کا ایک اسلوب سامنے آیا, جو بات بیان فرمانی ہے اس کا پہلے ایک آؤٹ لائن کے انداز میں ذکر, سمری کے انداز میں, تاکہ ذہن میں بنیادی بات بیٹھ جائے اور پھر اس کی تفصیل آگے بیان کی جائے گی. ناظرین کرام, ایک بات یہ نوٹ کیجیے گا, تاریخی اعتبار سے اس واقعات میں بہت کچھ ہو سکتا اور ہے. کون سا علاقہ تھا, کون سا زمانہ تھا, ہے نا, یہ لوگوں کے نام کیا تھے, بادشاہ کا نام کیا تھا, قوم کون سی تھی, کیا تھا کیا نہیں تھا, یہ تمام باتیں تفاسیر میں آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. لیکن قرآن حکیم تاریخ کی کتاب نہیں ہے, قرآن حکیم ہدایت کی کتاب ہے. تاریخی اعتبار سے اہل علم گفتگو فرماتے ہیں, وہ علمی تشنگی کو دور کرنے کا ذریعہ. ہماری کوشش یہ ہوگی کہ جو اس میں سے عملی پہلو ہمارے سامنے آ رہے ہیں ان پر ان واقعات کے بیان میں گفتگو کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو ناظرین کرام, یہ تو آج سمری آئی ہے, تفصیل اگلے پروگرام میں اگلی آیات میں ہمارے سامنے آئے گی, اس لیے میں مزید آپ کے سامنے بات بیان نہیں کر رہا. اور کسی درجے میں آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل. اب وقت ہے سوالات کا. آئیے ہمارے ساتھیوں سے پوچھتے ہیں کہ آج ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. شیراز, آپ کا سوال کیا ہے؟ یہاں ایک آیت میں دنیا کا بیان آیا ہے کہ دنیا فانی ہے, آزمائش کی جگہ ہے, اور دنیا کو خوبصورت بنا کے لوگوں کا امتحان لیا جا رہا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے امتحان میں کامیاب ہونے کا بہترین طریقہ کون سا ہے؟ ماشاءاللہ, بہت عملی اور پیارا سوال ہے کہ اس امتحان میں کامیاب ہونے کا طریقہ کیا ہے. پہلی بات, رہنا ادھر ہے, جانا ادھر ہے. زندگی ادھر بسر کرنی ہے, تیاری وہاں ادھر کی کرنی ہے. جتنا یہاں رہنا ہے اتنی یہاں کی فکر کریں, جتنا وہاں رہنا ہے اتنی وہاں کی فکر کریں. دین کو سیکھیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں امتحان کے لیے بھیجا تو اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں, اللہ نے کن باتوں کا ہمیں حکم دیا, کن باتوں سے ہمیں روکا. ہمارے اس ایگزامینیشن کے پیپرز تو آؤٹ ہو چکے ہیں نا, قبر کے سوالات حدیث میں, حشر کے میدان کے سوالات حدیث میں موجود ہیں. ان کو اگر سامنے رکھ کر زندگی گزاری جائے, اللہ کا حکم کیا ہے اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے, ہر مرحلے پر یاد رہے, چاہے آپ اور ہم اسٹوڈنٹ ہوں یا ٹیچر ہوں یا کوئی والد ہو یا کوئی بیٹا ہو یا کوئی دوست ہو یا کوئی پڑوسی ہو, ہر گوشے کے لیے رہنمائی موجود ہے. ہر جگہ یہ دیکھنا ہے ہر مرحلے پر کہ اللہ کا مجھ سے تقاضا کیا ہے اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا طرز عمل کیا ہے. اس کو اگر فالو کریں گے تو انشاءاللہ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, آمین. ناظرین کرام, ہمارے اگلے شریک, ان کا نام دانیال ہے, آج ان کا ہمارے ساتھ یہ پہلا پروگرام ہے اور انجینئرنگ کے یہ اسٹوڈنٹ ہیں. آئیے ان سے معلوم کرتے ہیں کہ یہ ہم سے کیا دریافت کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا, آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ کہ ترجمے میں بولا تھا کہ کانوں کو تھپکی دی گئی ہے, اس تھپکی سے کیا مراد ہے؟ کانوں کو تھپکی دے دی گئی. اچھا, جب آپ چھوٹے تھے
تو کوئی تھپکی دیتا تھا آپ کو؟ اس سے مراد کیا ہوتی ہے؟ اس سے مراد تو ہے کہ والدہ کا شفقت کے ساتھ ذرا سلانے کا معاملہ، یہ تو ہمارا مشاہدہ ہے. اب بات اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف نسبت دی ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ اللہ کا بڑا التفات تھا، اللہ کی بڑی توجہ تھی، اللہ کی بڑی شفقت تھی. کس کے لیے؟ اصحاب کہف کے لیے. اور بڑی شفقت فرماتے ہوئے، عنایت فرماتے ہوئے، توجہ فرماتے ہوئے، ایک معجزانہ انداز میں اللہ نے ان اصحاب کہف، ان نوجوانوں کے لیے نیند کا معاملہ فرمایا، اور ایسا فرمایا کہ برسوں سلائے رکھا. اور یہ سب کچھ اللہ کی شفقت، اللہ کی عنایت، اللہ کی توجہ کی وجہ سے ہوا. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی بات؟ ماشاءاللہ. جی عزیر، آپ کا سوال کیا بیٹا؟ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے اصحاب کہف تھے، اپنا جو دین بچ، اپنا ایمان بچانے کے لیے غار میں جا کے چھپ گئے، تو وہ کتنے عرصے تک اس غار میں موجود رہے؟ ہاں، یہ بڑا اچھا سوال ہے اور آپ نے بہت جلدی کر لیا. اسی میں نے کہہ دیا تھا، ابھی تو اس واقعے کی آؤٹ لائن آئی ہے، تفصیل اگلے پروگرامس میں آئے گی. ایک دلچسپ بات یہ ہے، اگلے پروگرامس میں بات سامنے آئے گی کہ ان کی مدت کے بارے میں زیادہ بحث نہ کی جائے. زیادہ امپورٹنٹ یہ نہیں کہ کتنے عرصے رہے، زیادہ امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ وہ نوجوان تھے اور انہوں نے اپنے ایمان کو بچانے کی فکر کی، جان کی فکر نہیں کی، اور حق کی خاطر کھڑے ہوئے. اگلے پروگرام میں بھی تفصیل آئے گی، پوری قوم کی مخالفت مول لینے کے لیے تیار ہو گئے. یہ عملی بات ہے کہ جان جائے تو جائے، ایمان نہ جائے. یہ عملی پہلو سامنے آنا چاہیے. آپ کے سوال کا میں نے جواب نہیں دیا، مجھے پتا ہے کیوں. آگے پڑھیں گے، واقعے میں تفصیل آئے گی، اور ایک جگہ یہ بات بھی آئے گی کہ ان کی مدت یا تعداد، ان کی تعداد بھی تو پوچھ سکتے ہیں آپ کتنے لوگ تھے، ہے ڈسکشن ہے، وہ بات آگے آئے گی. تو ہم چاہتے ہیں کہ جب بات آگے آئے گی تو تب تک کے لیے اس بات کو پردے میں ہی رہنے دیا جائے. ناظرین کرام، الحمدللہ سوالات، ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے. آج کا نقطہ نوٹ فرمائیے گا. قرآن کریم بطور انزال، یعنی ایک ہی دفعہ میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر شب قدر میں نازل کیا گیا. دوبارہ پڑھ رہا ہوں، طویل جملہ ہے، ٹھیک ہے. قرآن کریم بطور انزال، یعنی ایک ہی دفعہ میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر شب قدر میں نازل کیا گیا. پورا قرآن ہم پڑھتے ہیں نا سورہ قدر میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قدر کی رات میں نازل کیا. تو کبھی کبھی ایک سوال آتا ہے نا، 23 برس میں نازل ہوا تھا تو یہ ایک دم کیا؟ تو آج کا نقطہ کیا ہے؟ یک دم، ایک ہی دفعہ میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر پورا قرآن نازل کر دیا گیا، اور وہاں سے تھوڑا تھوڑا کر کے 23 برس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر نازل ہوا. یہ نقطہ کل یعنی اگلے پروگرام میں پیش کریں گے. ناظرین کرام، اس کے بعد حاصل مطالعہ، یعنی جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی ہیں ان کا خلاصہ یا ریکیپ. تین باتیں آج بھی ہیں حاصل مطالعہ کے حوالے سے. زمین بھر کی چیزوں کو باعث رونق اور زینت بنایا گیا ہے تاکہ انسانوں کا امتحان لیا جائے. زمین کیوں سجائی گئی؟ امتحان کے لیے تفصیل آ چکی. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں، صرف اصحاب کہف کا واقعہ ہی اللہ کی عجیب نشانی نہیں ہے بلکہ اللہ کی بے شمار حیران کن نشانیاں ہیں جو کائنات میں جا بجا پھیلی ہوئی ہیں. آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں، اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کی دعا کو شرف قبولیت بخشا اور برسوں تک ان پر گہری نیند طاری کر دی، جس کی مزید تفصیل آئندہ کے درس میں آئے گی انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد چلتے ہیں ناظرین کرام جائزے کی طرف. جی شراز، جائزے میں کیا ہوتا ہے؟ سیلف اسسمنٹ ہوتی ہے. جو کچھ پڑھ چکے اس کے تناظر میں ہم کہاں کھڑے، اس پر چند سوالات ہوتے ہیں. آج بھی تین سوالات ہیں جائزے کے حوالے سے. پہلا سوال، کیا ہم ایک بامقصد زندگی گزار رہے ہیں؟ بلکہ دیکھنا ہے کہ ہم زندگی گزار رہے ہیں یا زندگی ہمیں گزار رہی ہے، ضائع کر رہے ہیں یا بامقصد بنا رہے ہیں، غور کرنے کی ضرورت ہے. اگلا سوال جائزے کے طور پر، کیا ہم کائنات میں پھیلی اللہ کی حیرت انگیز نشانیوں پر غور و فکر کرتے ہیں؟ ہمیں بھی کرنا ہے تاکہ اللہ کی عظمت اور ہمارے دلوں میں بڑھتی جائے، اللہ کی عظمت کے ساتھ اس کی محبت اور ہمارے دلوں میں بڑھتی چلی جائے. اس کائنات میں اور ہمارے اپنے اندر اللہ کی بے شمار نشانیاں جن پر غور و فکر کی قرآن بار بار دعوت دیتا ہے. اگلا اور آخری سوال ہے جائزے کے طور پر، کیا ہم مال و دنیا سے زیادہ ایمان کی دولت کو ترجیح دیتے ہیں؟ اصحاب کہف نے کس کو ترجیح دی؟
ایمان کو. تو سوال یہ ہے کیا ہم مال و دنیا سے زیادہ ایمان کی دولت کو ترجیح دیتے ہیں؟ حرام میں منہ ڈالنے والا کیا واقعی اللہ کو مانتا ہے؟ دنیا میں غرق ہو جانے والا اور آخرت کو بھلا دینے والا کیا واقعی اللہ کو مانتا ہے؟ نمازوں کے ضائع ہونے پر کوئی تکلیف نہیں ہے، ہاں ڈرامہ اور میچ یا مووی یا کانسرٹ مس ہو جائے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، کیا واقعی ایمان موجود ہے؟ کیا ہم مال و دنیا سے زیادہ ایمان کی دولت کو ترجیح دیتے ہیں؟ ناظرین کرام، اس کے بعد پروگرام کے آخر میں دو باتیں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب پیش خدمت ہے. سوال پچھلی مرتبہ آپ کے سامنے رکھا گیا تھا، کس صورت میں ذکر ہے کہ اہل جہنم کہیں گے کہ ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے؟ تین آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ المعارج یا سورۃ المدثر یا سورۃ الدہر. درست جواب ہے سورۃ المدثر آیت نمبر 44، ولم نکن نطعم المسکین. جہنم والے کیا کہیں گے؟ ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. اس سے پہلے ذکر یہ کہ نماز ادا نہیں کرتے تھے، اللہ کا حق بھی پامال کیا، اب کیا ہے مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، بندوں کا حق بھی پامال کیا، ایسوں کے لیے جہنم کا ٹھکانہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے. ناظرین کرام، آج کا سوال نوٹ کیجیے گا. آج کا سوال ہے، کس صورت میں ذکر ہے کہ اہل ایمان اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ اہل ایمان اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں؟ تین آپشنس آج بھی ہیں. پہلا آپشن سورۃ المعارج، دوسرا آپشن سورۃ الجن، اور تیسرا آپشن سورۃ المزمل. سورۃ المعارج یا سورۃ الجن یا سورۃ المزمل، 29 پارہ ہے، اسی سے سوالات آج کل پوچھے جا رہے ہیں. جواب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے، اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اسی کے پروگرام کا وقت حسب معمول ہو گیا مکمل. تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو، ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کو، ہمارے قاری صاحب کو، کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو، اور تمام ہمارے ساتھی جو اسکرین پر آپ کو دکھائی نہیں دیتے، سب کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ اور اس کی گرمی سے محفوظ فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بنتا ہوں میرے مولا، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے.